ابن علی نے کرب بلا میں تم کو یہ پیغام دیا، یاد رکھو پیارے آقا نے تم کو پاک نظام دیا، توڑ دو طاغوتی قوت کو ظلم کے وعدہ، اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ، خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے، خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے، نام سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے۔